देखने सुनने वालों के नाम का सलाम पहुँचे। दोस्तों, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और मेरी नेमतों का बयान करते रहना। जब ये आयत मुबारक नज़र से गुज़री तो फिर मेरे सारे जो मैंने असूल बनाए थे वो टूट गए। मैंने आज तक कभी अपनी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में पर्दे नहीं उठाए। तो फिर जब ये हुआ तो फिर मैंने कहा अब ये मुझ पर लाजिम है कि मैं वक्फ़ा ब वक्फ़ा ये चीज़ें बयान करता रहूं। मेरी घरवाली के फौत होने के बाद हम रहते थे शहर बारा ब्लॉक में। उस वक़्त मैं डीओ था और मेरी वालदा छोटे भाई के साथ ये कॉलेज के उधर रहते थे। और मेरा मामूल ये था कि मैं साइकिल पर सुबह सवेरे निकलता, पहले माँ बाप के पास, फिर उस्ताद साहब के पास ज़री मस्जिद की तरफ, उधर फिर मैं हाज़िरी देकर फिर वापस घर आता। ये नहीं था उस वक़्त मेरे पास दो गाड़ियाँ थीं, एक लैंड क्रूज़र थी और एक दूसरी गाड़ी थी। ये नहीं कि मैं नहीं चलाता था, ज़ाती के तौर पर भी काम पे भी चल जाती हैं और काफ़ी चलती होंगी। बाल ये मेरे मामूल था कि मेरी वर्जिश भी हो जाती थी। अगरचे कुछ लोग कहते थे मेरे दफ्तर वालों को, साहब को देखो तो रहो साइकिल चले थे, वो साइकिल की क्या मजबूरी है। तो बहरहाल ये उन्हें क्या पता ये वर्जिश करता है। तो एक दिन मैं जा रहा था तो सड़क के साथ साइकिल एक हाईएस्ट गाड़ी मुसाफिर से भरी, वो कहते हैं कि आ रही थी तेज़ी से 40-50 किलोमीटर, हाईवे है ना। मेरे साथ किसी मोटरसाइकिल वाले ने हैंडल फंसाया और मेरा साइकिल लुढ़का और पीछे से मेरे मुंह के ऊपर टक्कर मारी हाईएस्ट ने। एक धमाका हुआ तो मुझे आवाज़ सुनाई दी, बंदे से टुकड़े थी गए। साइकिल भी उसकी चुरमुर हो गया। मेरी ऐनक, उसका क्या बनना था, वो तो कचूमर हुई टूटी। और मैं गिरा भी नहीं, मैं जैसी हालत में खड़ा था मुझे लगी चोट, टक्कर, मैं गिरा भी नहीं। हालांकि विंड स्क्रीन पर धमाके की आवाज़ आई। तो मैं उस वक़्त दरूद शरीफ का वर्द कर रहा था। जो आदमी दरूद शरीफ का वर्द करता है उसे कोई चीज़, मखलूक की कोई चीज़ नुकसान नहीं पहुंचा सकती, चाहे वो बम का धमाका हो, चाहे वो गोली हो, चाहे कुछ भी हो। मैं फिर उस्ताद के पास हाज़िरी के लिए गया। थोड़ा सा खाना भी था, हालांकि वो अंदर बैठे थे, उनको पता भी नहीं बाहर क्या हुआ। मैं गया, मुझे कहने फरमाने लगे ये तोला सदका थी गया। मैं अपने उस्ताद साहब की जूती का भी हक अदा नहीं कर सकूँगा जितनी उन्होंने मुझे राह रास्त पर डाला। वरना मुझे मेरे महकमे वाले कहते हैं कि ये पता नहीं क्या कहते हैं, अब उनसे पूछा जा सकता है। तो उस्ताद साहब की मेहरबानी से अब मुझे कोई पत्थर भी मारेगा तो जवाब में पत्थर क्या, मुंह से गाली भी नहीं निकलेगी। ये उनकी मेहरबानी का एजाज़ है। एक बार मैं राजनपुर के डिस्ट्रिक्ट भी मेरे पास था और डीजी खान का भी। तो मैंने फोर्ट मुंडू से आगे 40-50 किलोमीटर दूर, उधर रास्ते कच्चे होते हैं, ट्रैफिक का तो सवाल ही नहीं होता। दिन में शायद उन रास्तों पर कोई एक आध मोटरसाइकिल गुज़रता हो। तो मैंने उनके काम देखने थे। मैं उधर गया तो काम वगैरह मैंने उनके देखे। अच्छे काम थे न। मैं अपनी कोशिश करता हूँ कि जितना कुछ हो सके अपनी काम करूँ। चुनाचे उधर तो बाथरूम नहीं होते। मुझे शाह वशाब को नहीं, मैं उनको सबको कहा कि आप लोग जाएं, मैं पहुंच जाऊंगा। तो मुझे अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ पर ऐसे नहीं कि बाएं तरफ मुड़ें तो सड़क नज़र आएगी। सड़क तो थी नहीं
اور یہ مغرب ہونے کے قریب تھی، اور مجھے نظر آ رہا تھا کہ یہ جنگل ہے کیلوں والے درختوں کا، اور پتہ نہیں کیا کہ کچھ یہاں پر تو اژدہا نکلتے ہیں، اور میں ادھر کیسے رات بسر کرنے کا تو بڑا خوف تھا۔ وہ آدمی انہوں نے، میں نے کہا تھا، وہ تو بیچارے کیا کرتے، وہ چلے گئے۔ ادھر ادھر دیکھا، پہاڑی پر چڑھ کر کوئی نہ بندے نظر آ رہے تھے، نہ میری گاڑی، نہ کوئی سڑک۔ پھر مجھے استاد صاحب کے الفاظ یاد آئے کہ جب وہ حج پر جا رہے تھے پیدل، راستے میں بھولے، تو انہوں نے کہا، انہوں نے فرمایا پھر والا اذان لے لیتی کرو، جلے رستہ بھولو جو نا، اذان لی اساں اذان لیتی، خضر علیہ السلام آئن، انہوں نے سب کو رستہ لا دیتا۔ مجھے فٹ خیال ہے، تو پھر میں نے اذان دینی شروع کی۔ اذان ابھی میری مکمل نہیں ہوئی تھی کہ وہی استاد صاحب، یہ اللہ تعالیٰ نے مہربانی، اور اللہ تعالیٰ کا فرماتے ہیں، راستہ اللہ تعالیٰ کے عزیز دوست بتاتے ہیں۔ پھر وہ آئے بندے اور مجھے لے کر چلے گئے، اور جہاں پر میں نے جانا تھا اپنی گاڑی میں۔ ایک اور دفعہ میں بڑی مشکل میں پھنسا، اکیلا تھا، حالانکہ مجھے بچے اکیلا نہیں چھوڑتے۔ میں اس وقت بات جب میں جیلم پوسٹڈ تھا، تو میں ٹور وغیرہ پہ جاتا تھا، تو اتنا لمبا سفر میں گاڑی میں نہیں کرتا، کوچ لے لی، ایک آدھ دن ریسٹ کیا، یا ٹرین لے لی۔ تو میں ڈی جی خان سے جا رہا تھا، حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ میں ادھر سے بیٹھتا تھا کوچ میں راولپنڈی، فیض آباد سے وہ میں نے گاڑی منگائی ہوتی تھی، وہ رات کو پہنچ جاتا تھا ڈرائیور لے کے، پھر میں واپس جیلم۔ اس بار میں نے کہا میں لاہور سے ہو کے پھر جیلم جاؤں گا، نیا ایک راستہ۔ تو میں دو واقعات میرے ساتھ ہوئے جب میں ڈپریشن تو نہیں آیا، لیکن شدید پریشانی کے عالم میں۔ پھر وہ قرآن شریف کی آیت ہے، استاد صاحب نے بتائی تھی کہ جب ایسا موقع آئے کہ آپ اکیلے اور بے دست و پا ہو، پھر اللہ کو پکارا کرو، جیسے نوح نے پکارا تھا کہ اے مالک مجھے اکیلا نہ چھوڑ۔ میں نے اس دن دو بار میرے ساتھ ہوا، اور میں نے اللہ تعالیٰ کو پکارا ہے، اے اللہ مجھے اکیلا نہ چھوڑ۔ پھر اس نے اپنے بندے بھیج دیے، اور میں جہاں جانا چاہتا، بیٹھنا چاہتا تھا، بیٹھ گیا۔ اب میرے بچے جو ہیں وہ، اور میرے بچے بھی اور بہنیں بھائی بھی، وہ کہتے ہیں اکیلا آپ نہ رہا کریں، میری گھر والی بھی باہر ہے ملتان، اکیلا آپ نے نہیں رہنا، پتہ نہیں کچھ ہو جائے۔ ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ آپ کے سہاروں سے بڑا سہارا مجھے اس مالک کا، جسے میں جب بھی ہوں، یہ اس وقت ہے جب مایوسی ہونے لگتی ہے، کیونکہ مایوسی کی حالت میں نبی نے کہا تھا، اے اللہ ہم تو جھوٹے ثابت ہو رہے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے مدد نازل فرمائی۔ وہ آزماتا ہے، ذرا تھوڑا سا دباؤ بھی ڈالتا ہے، ایسے نہیں آپ چلتے پھرتے کہہ دیں جی اللہ تعالیٰ مجھے اکیلا چھوڑے، ایسے نہیں۔ جب پریشانی، جب مسئلہ اس حد تک ہو کہ آپ گھبرا جائیں، اکیلے ہوں، تو پھر دل سے پکارا جاتا ہے، آواز بھی رن جاتی ہے، یا اللہ مجھے اکیلا نہ چھوڑ، پھر وہ آپ کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ میں میری پوسٹنگ راجن پور تھی ڈیو، تو میں دفتر وغیرہ کے ٹائم کے بعد، یہ ہوتے ہیں دفتر والے بیچارے، کیا کریں، وہ مجبور ہوتے ہیں جیسے کہا جائے، تو میں ان سب کو چھٹی دے دیا کرتا تھا، جاؤ اپنے گھروں کو۔ مجھے مجھے یہ تھا کہ میں تو اکیلا مجبور ہوں، یہ بیچارے اپنے گھروں میں کیوں نہ جائیں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ۔ میں ان کو دوڑا دیتا تھا، جاؤ بھی، حالانکہ وہ دفتر ہمارا ایک سائٹ پر تھا، وہاں پر کہتے ہیں سانپ بہت ہوتے تھے، اور اغوا کار بھی پھرتے تھے، یہ مری بھگٹی، تو لیکن جس کی مدد کا سہارا آپ کو ہو، اگر آپ کو اس پر یقین ہے، تو پھر اس یقین کو نہ ماننا بھی شرک اور کفر ہے۔ اور میری تو اب اتنی
ہو چکی ہے کہ میں اکیلا رہنا، اکیلا چلنا مجھ کو زیادہ پسند ہے، اس لیے کہ میری آواز وہ سنتا ہے اور وہ پھر اکیلا نہیں چھوڑتا۔